نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں امید کرتا ہوں آپ حضرات خیریت سے ہوں گے میری دلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا فرمائے آمین ثم آمین آج ہم بات کریں گے خواب کے اندر آٹا دیکھنے کے حوالے سے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹا دیکھا تو اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ہر صورت کی علیحدہ تعبیر ہے مثلا کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹا دیکھا یا آٹا گوندا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر برف کی طرح ٹھنڈا آٹا دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر گندم کا آٹا دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر باجرے کا آٹا دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر جو کا آٹا دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹے کو بیچا یا خریدا اور اس طرح کی ملتی جلتی اور بھی بہت ساری صورتیں ہیں جن صورتوں میں خواب کے اندر آٹے کو دیکھا جاتا ہے اگر آپ حضرات ان خوابوں کی تعبیر جاننا چاہتی ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ ان تمام خوابوں کی تعبیر اچھی طرح آپ کو سمجھ آ سکے اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر نیو ہیں تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئی کے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آسانی سے آپ تک پہنچ سکے اب ہم چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹا دیکھا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹا بنایا یا کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹا گوندا تو ان تمام خوابوں کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا مال نعمت پائے گا رزق حلال پائے گا بغیر مشقت اور بغیر تکلیف کے مال حاصل کرے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر برف کی طرح ٹھنڈا آٹا دیکھا تو علماء معبرین لکھتے ہیں اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو آٹے کی مقدار مال اور نعمت ملے گی اور ایسی جگہ سے مال اور دولت حاصل کرے گا جہاں سے معلوم بھی نہیں ہوگا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر گندم کا آٹا دیکھا تو علامہ ابن سیرین رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ گندم کا آٹا دنیا کے زیادہ یعنی دنیاوی مال اور دولت کے زیادہ ہونے کی طرف اشارہ ہے اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر گندم کا آٹا دیکھا تو مال اور دولت حاصل کرے گا رزق کا حلال پائے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر گندم کا آٹا دیکھا لیکن خواب دیکھنے والا تاجر ہے تو اس کے کاروبار کے اندر خوب ترقی ہوگی اور خوب نفع کمائے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر باجرے کا آٹا دیکھا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا مال حاصل کرے گا لیکن کم مال حاصل کرے گا تھوڑا مال حاصل کرے گا اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر جو کا آٹا دیکھا تو علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جو کا آٹا دیکھنا دین کی طرف اشارہ ہے یعنی جو کا آٹا دیکھنے والا جو آدمی خواب کے اندر جو کا آٹا دیکھ رہا ہے وہ دین حاصل کرے گا علم حاصل کرے گا اور جو علم حاصل کرے گا اس علم کے اوپر عمل بھی کرے گا اعمال صالحہ کرے گا نیکی کرے گا اور نیکی کی رغبت پیدا ہوگی اس کے دل کے اندر نیکی کی رغبت ہوگی اگر کسی آدمی نے خواب کے اندر آٹا بیچا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دین کو دنیا کے بدلے میں فروخت کرے گا یعنی دین کو دنیا کے بدلے میں فروخت کرے گا یہ بات اچھی نہیں ہے دین کو دنیا کے بدلے میں فروخت نہیں کرنا چاہیے تو آج کی ہماری ویڈیو کا اختتام ہوا اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کر دیں چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر آپ بھی ہم سے کوئی خواب کی تعبیر پوچھنا چاہیں یا کوئی مسئلہ پوچھنا چاہیں یا بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہیں تو یہ ہمارا نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ